أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورۃ القاریہ کا آغاز کر رہے ہیں. پہلے میں حضر کی صورت میں پڑھوں گا اور پھر آپ کو انشاءاللہ ورڈ بائی ورڈ پڑھانا سکھاؤں گا. القاریعۃ ما القاریعۃ وما ادراک ما القاریعۃ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة. اب اس کو توڑ کرتے ہیں اور اس کے بعد اگلے حصے کی طرف جائیں گے. القارعۃ زبر لام القاف زبر الف قا را زیر ری عین زبر ع القارعۃ تا پیش تو القارعۃ ما القارعۃ وما حمزہ زبر دال ادرا کھڑی زبر را کاف زبر قا وما ادراک ما القارعۃ یوم یا زبر یا کاف پیش وقو نون پیش نون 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 زبر الف نا یکون الناس سین پیسو یکون الناس کاف زبر لام کل فا زبر فا را زبر الف را شین زیر لام شل یہ بنے گا کل فرا شل میم زبر با مب سا پیش وسو سا سکن کل فراشل مبسوس و زبر وا تا زبر تا و تا کاف پیش وقو نون پیش لام نل و تکون الجبال کاف زبر لام کل عین زیر ہا عیح نون زیر لام نل کل عیح نل میم زبر نون من فا پیش وفو شین سکن کل عیح نل منفوش فا اما من سقلت موازینو فهو فی عیشة راضیہ راضیہ. اس کو آگے پڑھیں گے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. اس کو دیکھیں. خفت خازبر فخف فازبر تفت خفت موازینو فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ. جب وقف کریں گے تو یہ تا کو ہا پڑھیں گے. اور آج کا ہمارا سبق یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں. اگر آپ گھر بیٹھے قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر نمبر موجود ہے, اب ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں.